اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم نے آپ کو ایس ایم ایکس ٹیبلٹ کے بارے میں مکمل ڈیٹیل بتانے کو، کیا اس کے بینیفٹ ہیں، کیسے استعمال کریں اور اس کے اندر کون سا فارمولہ ہے، کون سی کمپنی کیا، اور لاسٹ پہ اس کی ڈیٹیل بھی بتائیں گے۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں ایک اچھی کمپنی کیا ہے، ای فارم ٹیبلٹ، جن کی زیادہ اچھی بھی کمپنی نہیں ہے، لیکن حال ہی میں اس کے اچھے رزلٹ ملے اس ٹیبلٹ کے۔ ایسے مریض جن کو سانس کا مسئلہ ہوتا ہے، سانس لینے میں دشواری پیش ہے، مسلسل کھانسی رہتی ہے، اور اس کے علاوہ گلے کی الرجی رہتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر کافی زیادہ کھانسی، رات کو سوتے وقت زیادہ کھانسی آتی ہے، سانس لینے میں دشواری پیش آتی ہے، اور پھیپھڑوں پہ بلغم پھیلا ہوا ہے، چیسٹ انفیکشن پھیلا ہوا ہے، اس کے علاوہ کسی قسم کی الرجی کھانسی کے لیے بہترین اور زبردست فارمولہ تیار کیا گیا ہے۔ اس کے اندر جو فارمولہ تیار ہے وہ مونٹیلو کا سوڈیم، ایک ڈبی میں 14 ٹیبلٹ ہوتی ہیں۔ اس سے پہلے میں آگے چل کے آپ کو اس کی مکمل ڈیٹیل بتاؤں، میں آپ کو بتاتا چلوں جو میرا چینل میری پہلی بار دیکھ ان سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، اور پرانے سامعین سے بھی گزارش ہے کہ وہ میری ویڈیو کے انت تک ضرور دیکھا کریں تاکہ آپ کو اس کی مکمل ڈیٹیل معلوم ہو سکے، اور نئے سامعین سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی ویڈیو کے انت تک ضرور دیکھیں تاکہ آپ کو اس کی مکمل ڈیٹیل معلوم ہو سکے، اور میرے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں اور لائک کے بٹن کو بھی دبا دیجیے، اس کی کیونکہ لائک کرنے کے کوئی پیسے نہیں لگتے۔ آگے چل کے آپ کو بتاتے ہیں ایس ایم ایکس ٹیبلٹ مونٹیلو کا، یعنی کہ مونٹیلو کا ای فارم ٹیبلٹ ایک اچھی اور بہترین ٹیبلٹ ہے جو کہ پاکستان کی اچھی کمپنی میں شمار تو نہیں کی جاتی، لیکن اچھی رزلٹ ہے۔ ویسے یہ آپ کو ہر فارمیسی اور ہر میڈیکل اسٹور، ہر اچھے میڈیکل اسٹور سے آسانی سے مل جاتی ہے۔ ایس ایم ایکس ٹیبلٹ اچھی اور بہترین ہونے کے ناطے میں آپ کو بتاتا چلوں ایسے لوگ جن کو کھانسی مسلسل رہتی ہے، رات کے سوتے وقت کھانسی زیادہ آتی ہے، اور استھما، خاص کر استھما اور الرجک پیشنٹ کے لیے اچھا اور بہترین رزلٹ ہے۔ ایسے لوگ جن کو استھما زیادہ رہتا ہے، گلے کھانسی بار بار آتی ہے، چھاتی پہ بلغم رہتا ہے، اور اس کے علاوہ گلے کی الرجی رہتی ہے، ان کے لیے ایک اچھا اور بہترین تحفہ ہے۔ باقی کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو کھانسی میں لینے میں کافی دشواری، سانس لینے میں کافی دشواری پیش ہے، تو کھانسی بعض کا تو ایسے ہوتا ہے کہ گلے سے سیٹی کی آوازیں بجتی ہیں، ایسے میں ان کے لیے ایک اچھی اور بہترین رزلٹ ٹیبلٹ ہے۔ ایک بار ضرور ٹرائی کیجیے گا مونٹیلو کا سوڈیم ہے، جو باقی کمپنی کو مہنگی ٹیبلٹ آپ یوز کرتے ہیں، ایک مناسب ریٹ پر آپ کو آسانی سے مل جائے گی۔ ایک اچھی اور بہترین ٹیبلٹ ہونے کے ناطے میں آپ کو ریٹیل بھی بتاتا ہوں، اس کی ریٹیل بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ یہ 14 ٹیبلٹ 593 روپے کی، لیکن آپ کو اس سے بھی تھوڑے سے مناسب ریٹ پہ ملے گی۔ باقی میں آپ کو اس کے سائیڈ ایفیکٹ بتاتا چلوں، اس کے سائیڈ ایفیکٹ ایسے ہیں، اس کے زیادہ استعمال سے اگر آپ کو وومٹنگ، الرجی، اس کے علاوہ آپ کے چہرے پہ پھلہٹ، بھوک کا نہ لگنا ہے، ایسے میں اگر دوسری بات یہ ہے کہ ایسی خواتین جن کو پریگنسی کا مسئلہ ہے، وہ اس کو پہلے اپنی ذاتی مول سے مشورہ کر کے استعمال کریں۔ ویسے بھی میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں، اگر آپ کوئی بھی میڈیسن یوز کر رہے ہیں تو اپنے ذاتی مول مشورے کے بغیر استعمال ہرگز نہ کریں، یا میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں آپ کو اس سے بھی تسلی ہو سکتی ہے، کیونکہ بعد میں اگر میڈیسن یوز کرنے سے آپ کو بعد میں کوئی مسئلہ نقص نہ ہو۔ دوسرا کہ اس کا باقی اس کا کوئی ایسے سائیڈ ایفیکٹ نہیں جو آپ کو نقصان دہ ہو، کیونکہ اس کے علاوہ یہ 0.5 میں بھی ہوتی ہے۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور ہی کرنا، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ایک بار ضرور میری بات سن لیں، ویسے بھی اگر کوئی میڈیسن آپ یوز کر رہے ہیں پہلے اپنے ذاتی معالج سے مشورہ کیا کریں، ایسے کوئی بھی میڈیسن یوز نہ کریں، خاص کر بچوں کو میڈیسن یوز کرواتے وقت پہلے اس کے احتیاطی تدبیر پڑھ لیا کریں تاکہ آپ کو اس کا بعد میں پچھتاوا نہ ہو۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔